لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اسی طرح جنت کا ایک نام مقعد الصدق یعنی کہ اعلی مقام، اور قدم الصدق یعنی کہ اونچا مرتبہ. اللہ تعالیٰ سورة القمر میں ارشاد فرماتے ہیں کہ ان المتقین فی جنات ونہر فی مقعد صدق عند بریک مقتدر، کہ جو پرہیزگار ہیں وہ باغات اور نہروں میں ہوں گے، ایک اعلیٰ مقام میں، مقعد صدق، ایک اعلیٰ مقام میں قدرت والے بادشاہ کے نزدیک. تو جنت کو مقعد صدق اس لیے کہا گیا ہے کہ اس سے وہ تمام مقاصد حاصل ہوتے ہیں جو کسی ٹھکانے سے حاصل ہونے چاہیے. صدق کی اصل معنی صحت اور کمال کے ہیں، اسی سے صدق آتا ہے جس کے معنی ٹھوس نیزے کے ہیں. اور جہاں تک قدم الصدق کا تعلق ہے تو بعض لوگوں نے اس کی تفسیر جنت سے کی ہے، اور بعض لوگوں نے کہا کہ اس سے مراد وہ اعمال ہیں جن سے جنت حاصل ہوتی ہے. ایک تفسیر یہ ہے کہ اس سے مراد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، لیکن تحقیقی بات یہ ہے کہ اس سے مذکورہ سبھی چیزیں مراد ہو سکتی ہیں اور سب حق ہیں. وما علینا الا البلاغ.